औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की इबादत हाज़िर बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी राब्ते कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों के मसाइल खुद हल करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हो, तो इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम पीर साहब, अगर कोई जादू कर दे तो या कहार या जब्बार से पलटाया जा सकता है? ये वजीफ़ा या अमल कैसे किया जा सकता है? कौन सा इसम पहले पढ़ा जाता है? क्या ये मैं अपने बहन भाइयों के लिए कर सकता हूँ? अगर इजाज़त के साथ बता देंगे तो मेहरबानी होगी। आपके बताए गए अमल 100% काम करते हैं, मैंने खुद आजमाया है। माजूरी की वजह से कमा नहीं सकता, वरना आपसे सीख कर लोगों को भी मदद करता। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या जब्बारो या कहारू का जो अमल मैंने दिया है, उसके अंदर मुकम्मल वजाहत, मुकम्मल इजाज़त के साथ, मामलात लवाजमात के साथ बताए हैं। जो बंदा सही करेगा तो उसके साथ सही रहेगा। बाकी अपनी बहन भाइयों के लिए भी किया जा सकता है, आप किसी के लिए कर सकते हो, उसके अंदर मुकम्मल शराइत ज़वाबित बताए गए हैं। मेरे हिसाब से जिन पर ये सब बेकार चीज़ें हैं, बस अल्लाह की रज़ा हासिल हो जाए तो हर काम बन जाए। बिल्कुल दा हकीकत है। और हकीकत ये कि जब आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह को राज़ी कर सकते हैं, तो उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरी दुनिया को आपके कदमों में ला के डाल देते हैं। हर चीज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके कदमों में और आपका ग़ुलाम बना देते हैं। फिर आपका मट्टी के ऊपर भी हुक्म चलता है, आप मट्टी के ऊपर भी फूंक मारेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका भरम रखेंगे। इंशाअल्लाह ताला आपके मरीज़ उससे भी ठीक हो जाएंगे, क्योंकि सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह की मोहताज है। जब वहाँ तक आपकी रसाई अच्छी हो जाएगी, आपका यकीन कामिल हो जाएगा, तो इंशाअल्लाह ताला सारी चीज़ें आपके साथ चलेंगी। बवासीर का कोई इलाज है हाफिज़ साहब? बिल्कुल है, हम इसका तावीज़ देते हैं पेट पर बांधने के लिए 1 हफ्ते के लिए। उससे बवासीर खूनी हो, बादी हो, बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। उसके तावीज़ हम बनाते हैं। ये वीडियो कट किया हुआ है, पूरा वीडियो डालो। मेरे ख्याल में पिछली वीडियो की आपने बात की है या उससे पहले वाले की। बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि जब मैं बोल रहा होता हूँ तो या तो मोबाइल गर्म हो जाते हैं, क्योंकि इनके भी मामलात ऐसे हैं। इनको स्पीड ज़्यादा होती है, और मेरे जितने भी मोबाइल हैं तकरीबन 6-7 महीने, 1 साल तकरीबन कोई मोबाइल भी नहीं बर्दाश्त कर सकता मेरी जो इसकी स्पीड है कॉलें सुनने की, या फिर उसमें व्हाट्सएप का इस्तेमाल है, फिर चैनल को देखने होते हैं। तो सारी चीज़ें इस वजह से मेरे ख्याल में मोबाइल गर्म हो जाता है, तब भी हो जाता है, या फिर उसमें एडिटिंग जब कर रहे होते हैं तो उस वक़्त भी कोई ऐसे मामलात हो जाते हैं। उस दिन की जो वीडियो उसमें मैंने थोड़ी गुफ्तगू की थी, क्योंकि उस वक़्त मेहमान आ गए थे, जिसकी वजह से उनको टाइम देना ज़रूरी समझा मैंने। उस्ताद जी, ये जो मुवक्किल होते हैं, इनका कार्ड साइज़ क्या होता है? बिल्कुल, जितने जुगनू या फासिद होते हैं, रहनुमाई फरमा दें, जज़ाकल्लाह। जिन्नात को आप एक चिंटी की शक्ल में भी देख सकते हैं। अगर आप देखना चाहें तो ये यहाँ से अगर शुरू करते हैं तो बहुत तकरीबन 500 फीट या इससे भी ऊपर आप लगा से इनका कद ऊपर भी जा सकते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से इनको ये चीज़ें हासिल हैं। ये कुछ भी करना चाहें बन सकते हैं, लेकिन इनके साथ भी लवाज़मात के सारे मामलात चलते हैं। ऐसा नहीं है कि ये अपनी मर्ज़ी से सारी चीज़ें करते रहें। अमलियात के लिए इंग्लिश में ट्रांसलेट वाली अच्छी सी किताब बता दें। मेरी नज़र में तो कोई नहीं गुज़री, और ना ही मेरे पास टाइम होता है कि मैं वो करूं। और बहुत सारी मैं अमलियात की किताबें, बुकें नहीं पढ़ता, क्योंकि जो मेरे पास इल्म है अल्हम्दुलिल्लाह वो सीना बसीना है। तो इस वजह से मैंने पहले भी आपको बताया था कि अमलियात की मेरे ख्याल में 2 किताबें भी मैंने सही तरीके से नहीं पढ़ी होंगी। उसकी वजह यह है कि टाइम नहीं होता। मैंने जो भी सीखा है सीना बसीना, और जो आपको मुंतकिल करता हूँ ये भी सीना बसीना, और अल्हम्दुलिल्लाह शजरे के साथ मुकम्मल लवाज़मात के साथ आपको बताता हूँ। अस्सलामु अलैकुम हज़रत जी, आप ये शुरू में सलाम के बाद बोलते हैं, इसका मतलब क्या है? ज़मा इज़्ज़तमंदो। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पख्तो डबा जो पख्तो ज़ुबान है ना, पश्तो हमारे पाकिस्तान में, हमारी दुनिया के अंदर भी बोली जाती है, ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है।
تو اس کے اندر جب یہ کہتے ہیں نا زما عزت مندو مشرانو، میرے عزت مندو بزرگوں، مشر کہتے ہیں بزرگوں کو، ٹھیک ہے، مشرانو کشرانو، اس میں خواتین بھی آ جاتی ہیں، بچے بھی آ جاتے ہیں، تو ساروں کو میں احترام سے سلام کرتا ہوں۔ اور کیونکہ پٹھانوں کی میرے ساتھ محبت بہت زیادہ ہے، بس ایک کمی ہے، وہ انشاءاللہ پوری کر دیں گے، جس کو خزا کہتے ہیں، تو وہ جب دے دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر سب کچھ ہوگا۔ یہ ان کی محبت ہے، اللہ ان کو سلامت رکھے پٹھانوں کو۔ السلام علیکم حضرت جی، میں بچپن سے ہی اپنے سب بہن بھائیوں میں سے زیادہ بیمار رہتا ہوں، لیکن ایک چیز ہے جو مجھے عجیب لگتی ہے، جب میں ناپاک رہتا ہوں تو بیماری کم ہو جاتی ہے ورنہ پھر بڑھ جاتی ہے۔ نماز پڑھتا ہوں تو شدید بیمار ہو جاتا ہوں، مجھے بتائیں، کافی بار آزمایا ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کے ساتھ یا تو شیطان آپ کے اوپر مسلط ہے یا جادو کا وار بار بار ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اگر آپ پلیتی میں رہتے ہیں، اس کا ٹارگٹ جو ہوگا کہ یہ بندہ پلیتی میں رہے اور ناپاکی کے اندر ہے، مطلب غلاظت کھاتا رہے، غلاظت کے اندر رہے، اس کو اس کے اندر سکون ملتا ہوگا۔ تو اگر تو اس طرح کے معاملات ہیں آپ کو پاک رہنے کے اندر، نماز پڑھنے کے اندر تکلیف ہوتے، تو سب سے بڑا علاج بھی یہی ہے، اللہ رب العزت اس کا اجر دیں گے، کیونکہ اللہ رب العزت صبر کرنے والوں کو بہت سارا مقام دیتے ہیں۔ اور بیماری کے اندر اگر موت بھی ہو جائے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات نے فرمایا وہ بندہ شہید ہوتا ہے، چاہے کوئی بیماری بھی ہو۔ السلام علیکم بھائی، میرا نام فیصل علی ہے، مجھے کوئی وظیفہ دے دیں اجازت کے ساتھ، جس کو کرنے سے مجھے ہر کام میں کامیابی ہو۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فیصل صاحب، کیڑے کام دی کامیابی تسی منگن لگے ہو؟ مینوں نہیں پتا تسی آپ کون سے کام میں کامیابی چاہتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہر کام میں جس کو کامیابی ہو جائے نا، تو میں اس کو انسان نہیں سمجھتا، کیونکہ انسان اشرف المخلوق، اور اس کے ساتھ اگر آزمائشیں نہیں ہیں تو اس کی زندگی کی چس نہیں آتی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے جو چیزیں بہتر ہوتی ہیں تو اللہ رب العزت آپ کو عطا کر دیتے ہیں، جو آپ کے لیے مناسب نہیں ہوتی، بظاہر وہ ہمیں ضرورت لگ رہی ہوتی ہیں، ہمیں ضرورت اس کی ہوتی ہے، لیکن اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کے لیے وہ مناسب نہیں ہوتی، تو اللہ رب العزت اسی طرح وہ آپ کو دور کر دیتے ہیں، اس سے دور آپ کو رکھتے ہیں۔ تو سب سے بڑا وظیفہ جو میرے خیال میں ہے وہ استغفار ہے، یا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ہے، یا اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات پر درود ابراہیمی کثرت سے پڑھیں، یا کوئی بھی درود پاک پڑھیں، انشاءاللہ تعالی بہت سارا مقام اللہ آپ کو دیں گے۔ سلام قولا من رب الرحیم سے کون کون سا کام لیا جا سکتا ہے؟ جادو جنات کے مریضوں کے لیے یہ سلام قولا من رب الرحیم بہت زبردست ہے۔ جن بچوں کو نظر لگ جاتی ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے 7 مرتبہ پڑھ کے ان کے کانوں میں پھونک مار دیں، یا ان کی یہ ماتھے یا سامنے والے بال پکڑ کے اس کے اوپر پھونک مار دے جائیں، وہ بچے کی نظر ختم ہو جاتی ہے۔ یہ میرا ذاتی ایکسپیرینس ہے اور بہت زبردست اس کے اندر رزلٹ ملتا ہے۔ السلام علیکم بھائی جان، میں بنگلہ دیش سے آپ کا چھوٹا بھائی، کیا آپ کا استاد محترم ابھی بھی زندہ ہیں؟ اللہ پاک تعالیٰ آپ کو تندرستی صحت دے، آمین۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ دعائیں دینے کا شکریہ۔ جی بالکل، میرے کافی سارے استاد الحمدللہ حیات بھی ہیں، کافی سارے استاد اس دنیا سے جا چکے ہیں، کیونکہ اس دنیا کے اندر جب آدمی آتا ہے تو بہت سارے استاد میرے پاس روزانہ کوئی نہ کوئی، میرے پاس بعض اوقات مریض آ کے مجھے بڑی چیزیں سکھا جاتے ہیں، ان سے بہت ساری چیزیں سیکھنے کو مل جاتی ہیں، تو وہ بھی استاد کے اندر آتے ہیں، کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جس نے ایک لفظ بھی آپ کو سکھایا وہ آپ کا استاد ہے۔ السلام علیکم شاہ جی، کیا حال ہیں آپ کا؟ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ میں چاہتا ہوں، ہمارے گھر کے پاس ایک دربار ہے، دربار کا نام ڈھولن شاہ بخاری ہے، میں ان کی نسبت حاصل کرنا چاہتا ہوں، کہ آپ میری مدد کر سکتے ہیں؟ ان سے ملنے میں کیا کروں، وہ مجھ سے ملنے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ ان کو ملنے کے لیے نہ بلائیں، آپ خود تشریف لے جائیں، کیونکہ وہ قبروں کے اندر ہیں، اور آپ ان کو زیادہ تکلیف نہ دیں۔ آپ ان کی جو گدی پر بیٹھا کر آپ کا دل مطمئن ہے تو آپ ان سے بیعت ہو جائیں، ان کے جو وظائف اذکار ہیں آپ وہ کریں، انشاءاللہ تعالی جو آپ کی منزل ہے وہ آپ کو مل جائے گی۔ اور دوسرے نمبر پر اگر اللہ رب العزت آپ کے لیے بہتر سمجھیں گے تو ان کی زیارت بھی آپ کو ہو جائے گی۔ السلام علیکم پیر صاحب، چلہ کشی والا جائے نماز گھر کے دوسرے افراد استعمال کر سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جس دنوں میں چلہ کشی چل رہا اس دنوں میں استعمال نہ کیا جائے، اس کے بعد استعمال کیا جا سکتا ہے، اور بہتر یہ کوئی اس کو استعمال نہ کرے تو بہتر ہے۔ جس کے اوپر جس نے چلہ کشی کیا، اگر وہ خود اس کے اوپر نمازیں پڑھتا رہے، وظائف کرتا رہے، اس میں برکت اور زیادہ ہوتی ہے۔ کوئی بندہ چلہ کاٹتے ہوئے روم میں چھوٹا سا کمرہ ہوتا ہے تو اس میں مناظر کیسے نظر آتے ہیں؟ اس میں آپ کو یہ مثال دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ چلہ کشی کے بھی اندر معاملات یہی ہیں
کیونکہ اللہ رب العزت اگر چاہیں پوری کائنات کو سوئی کے جو سوراخ ہوتا ہے اس کے اندر سے گزار دیں گے۔ یا پھر جو آپ پل صراط کی باتیں سنتے ہیں، پل صراط کے اوپر جب آدمی گزرے گا تو وہ بال سے بھی باریک ہوگی اور تلوار سے بھی تیز ہوگی، تو اس کے اوپر بھی تو ہم نے گزرنا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت نے ایک ساتھ کی ہوئی ہیں، چاہے کمرہ چھوٹا سا بھی ہو، کم از کم 10x10 کا کمرہ ہونا چاہیے، کم از کم۔ اس سے بڑا بھی ہو لیکن آپ کا کڑا تو تقریباً 5 یا 6 فٹ کے اندر ہوتا ہے، اتنا ہی کڑا ہونا چاہیے۔ مناظر آپ کو نظر آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، زمانہ پر خاص دعا کا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔